والدین کے رویوں کا بچوں پر اثر۔ اگر آپ کا بچہ ضدی ہے تو اس کا مطلب ہے آپ سخت مزاج ہے۔ اگر آپ کا بچہ تنہائی پسند ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ بہت مشغول رہتے ہیں۔ اگر آپ کا بچہ ہمیشہ غصے میں رہتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس کے اچھے کاموں کی تعریف نہیں کرتے۔ اگر آپ کا بچہ جھوٹ بولتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس کی سخت پکڑ دھڑک شروع کر دیتے ہیں۔ اگر آپ کا بچہ جسمانی طور پر کمزور ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس کو ہمیشہ ڈرائے رہتے ہیں۔ اگر آپ کا بچہ ہمیشہ تنگ کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اسے اپنے قریب نہیں کرتے اور اس سے پیار نہیں کرتے۔ اگر آپ کے بچے میں خود اعتمادی کی کمی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس کی حوصلہ افزائی نہیں کرتے۔ اگر آپ کا بچہ دوسروں کا احترام نہیں کرتا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس سے پست آواز میں بات نہیں کرتے۔ اگر آپ کا بچہ چوری کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اسے خرچ کرنا اور ہدیہ دینا نہیں سکھاتے۔